डस्का में सगी खाला के हाथों बहू के लर्ज़ाखेज़ कत्ल में अहम इंकशाफात। मुल्ज़िमान ने ज़ारा को चेहरे पर तकिया रखकर कत्ल किया। शनाख्त छुपाने के लिए चेहरे को आग लगा दी। लाश के टुकड़े करके बोरियां नाले में फेंक दी। पुलिस ने मकतूला के आज़ा फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री भिजवा दिए। डीएनए भी करवाया जाएगा। मकतूला की सास, नंद और नवीद नामी शख्स गिरफ्तार मुल्जिमान के फॉरेंसिक लैब में फिंगरप्रिंट भी लिए गए। अहम खबर है, आपको अपडेट करेंगे इस बारे में। डस्का में सगी खाला के हाथों बहू के लर्ज़ाखेज़ कत्ल में अहम इंकिशाफात सामने आ गए। मुल्जिमान ने ज़ारा को चेहरे पर तकिया रख कर कत्ल किया। शनाख्त छुपाने के लिए चेहरे को आग लगा दी। लाश के टुकड़े करके बोरियां नाले में फेंक दी। पुलिस ने मकतूला के आज़ा फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री भिजवा दिए हैं। डीएनए भी करवाया जाएगा। मकतूला की सास, नंद और नवीद नामी शख्स गिरफ्तार किए गए हैं। गिरफ्तार मुल्जिमान के फॉरेंसिक लैब में फिंगरप्रिंट भी लिए गए। अहम खबर है, आपको अपडेट करेंगे इस बारे में। मुल्जिमान ने ज़ारा को चेहरे पर तकिया रखकर कत्ल किया। शनाख्त छुपाने के लिए चेहरे को आग लगा दी। लाश के टुकड़े करके बोरियां नाले में फेंक दी। पुलिस ने मकतूला के आज़ा फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री भिजवा दिए। डीएनए भी करवाया जाएगा। इस बारे में मजीद तहकीकात भी की जा रही हैं। अहम खबर है, आपको अपडेट करेंगे इस बारे में। डस्का में यह वाक़या पेश आया जहां सगी खाला के हाथों बहू के लर्ज़ाखेज़ कत्ल में अहम इंकिशाफात सामने आ गए। डस्का में सगी खाला के हाथों बहू के लर्ज़ाखेज़ कत्ल की इंकिशाफात सामने आए हैं। मुल्ज़िमान ने ज़ारा को चेहरे पर तकिया रखकर कत्ल किया। शनाख्त छुपाने के लिए चेहरे को आग लगा दी। लाश के टुकड़े करके बोरियां नाले में फेंक दी। पुलिस ने मकतूला के आज़ा फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री भिजवा दिए। डीएनए भी करवाया जाएगा। मकतूला की सास, नंद और नवीद नामी शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। गिरफ्तार मुल्ज़िमान के फॉरेंसिक लैब में फिंगरप्रिंट्स भी लिए गए हैं। डस्का में सगी खाला के हाथों बहू के लर्ज़ाखेज़ कत्ल में अहम इंकशाफात। नाज़रीन, पंजाब में स्मॉग की शिद्दत कम ना हुई। फ़ज़ा बदस्तूर मुज़र सेहत। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर। AQ लेवल 650 रिकॉर्ड। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली आलूदगी वाले शहरों में सरे फहरिस्त है। स्मॉग और धुंध की वजह से मोटरवे के कई सेक्शन बंद करना पड़े। धुंध से सियालकोट एयरपोर्ट शदीद मुतासिर। 3 परवासें मुतबादिल उतारी गईं। ज़राए के मुताबिक मुल्क भर की 55 मुल्की और गैर मुल्की परवासें ताख़ीर का शिकार हैं। भक्कर में हादसात के बायस 8 अफराद जख्मी हो गए हैं। पंजाब में स्मॉग की शिद्दत कम ना हुई। फ़ज़ा बदस्तूर मुज़र सेहत है। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर है। AQ लेवल की बात की जाए तो 650 रिकॉर्ड। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली आलूदगी वाले शहरों में सरे फहरिस्त है। हुकूमती इक़दामात बेसूद, स्मॉग का रोग ना थम सका। स्मॉग की बिगड़ती सूरत हाल पर लाहौर और मुल्तान में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज है। जुमा, हफ्ता और इतवार को मुकम्मल लॉकडाउन होगा। रेस्टोरेंट्स दोपहर 4 बजे से रात 8 बजे तक टेक अवे सर्विस फराहम करेंगे। मरी के अलावा पंजाब भर में स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटीज एक हफ्ते के लिए बंद है। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है, स्मॉग के बायस एक माह में सांस के 19,01,892 मरीज सामने आए हैं, जिनमें 1,32,482 का ताल्लुक लाहौर से है। पंजाब भर में दमे के 1,17,000 और दिल के 13,436 से जायद मरीज रिपोर्ट हुए हैं। मुल्तान में आज भी फ़ज़ा जहर आलूद है। शहरियों को सांस और आंखों की बीमारियों का सामना है। स्मोक का बहुत ज़्यादा असरात पड़ रहे हैं, कारोबार पे भी, बच्चों पे भी, सेहत पे भी। तो उसके ऊपर तो कुछ थोड़ा तवज्जो देनी चाहिए गवर्नमेंट को। स्मॉग और धुंध की वजह से मोटरवे के कई सेक्शंस बंद रहे। धुंध से सियालकोट एयरपोर्ट शदीद मुतासर होने से 3 परवाजें मुतबादिल उतारी गईं, जबकि 55 मुल्की और गैर मुल्की परवाजें ताख़ीर का शिकार हुईं। तिब्बी माहिरीन की जानिब से शहरियों को घर के दरवाजे, खिड़कियां बंद रखने और बाहर निकलने की सूरत में मास्क और ऐनक के इस्तेमाल की हिदायत दी जा रही हैं। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में बदस्तूर सरे फहरिस्त है। स्मॉग ने लाहौर शहर को अपनी लपेट में ले रखा है। मज़ीद जानते हैं अफजाल तालिब से। जी अफजाल, बताइए क्या सूरत हाल देख रहे हैं लाहौर की? बिल्कुल, लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में बदस्तूर सरे फहरिस्त है। आज सुबह से लेके अब तक जो है सूरज की किरणें जो है वो ज़मीन पर नहीं पहुंच पा रही, बल्कि सूरज भी दिखाई नहीं दे रहा। गिद्दो गुबार की चादर ने पूरे तरीके से पूरी फ़ज़ा और आसमान को अपनी लपेट में ले रखा है।
آکسیجن کم ہونے کی وجہ سے سانس کے مریضوں اور خاص طور پہ جو ہیں دل کے مریض بھی شدید پریشان ہیں، جبکہ کمزور اعصاب افراد بھی شدید متاثر ہو رہے ہیں۔ اس وقت ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے 1300 سے لے کے 676 ریکارڈ کیا جا رہا ہے، جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مضر ہے۔ ماہرین کا یہی کہنا ہے کہ تمام صورتحال سے بچنے کا واحد حل احتیاطی تدابیر ہیں۔ گھروں میں رہیں تو کھڑکیاں دروازے بھی بند رکھیں، جبکہ باہر نکلنا ہو تو ماسک اور گلاسز کا استعمال کریں۔ دوسری طرف حکومت پنجاب نے لاہور اور ملتان کے لیے خاص طور پر مزید پابندیاں عائد کر دی ہیں تاکہ آلودگی سے لوگوں کو بچایا جا سکے۔ ٹھیک ہے، لاہور میں کل میں تمام ہیوی ٹریفک کے لیے بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ جو پیرامیڈیکل سٹاف ہے اور نرسز کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی گئی ہیں۔ او پی ڈی رات 8 بجے تک کھولنے کے لیے احکامات جاری کیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے حکومت پنجاب نے تمام ضلع انتظامیہ پولیس کو بھی احکامات جاری کیے ہیں کہ وہ اس پر فوری طور پر عمل درآمد کروائیں۔ دوسری طرف ہم محکمہ موسمیات کی بات کرتے ہیں، محکمہ موسمیات کے مطابق جو ہے بارش ہونے کے امکانات کم ہیں، جبکہ پنجاب کے دیگر شہروں میں بارش کے امکانات زیادہ ہیں، جس کے ساتھ لاہور پر بھی مرتب ہوں گے۔ جی افضال، آپ کا بہت شکریہ۔ پنجاب میں مقامی ٹیکنالوجی سے مصنوعی بارش کا کامیاب تجربہ، جہلم اور گجرخان میں سیڈ کلاؤڈنگ کے ذریعے مصنوعی بارش، محکمہ موسمیات نے تصدیق کر دی۔ ماہرین کے مطابق دوپہر 2 بجے سیڈ کلاؤڈنگ کی گئی، چند گھنٹوں بعد لاہور میں بارش ہوگی اور لاہور میں بھی سیڈ کلاؤڈنگ کے ذریعے بارش کا قوی امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ مصنوعی بارش سے اسموگ میں کمی لانے میں بڑی مدد ملے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی مصنوعی بارش کے کامیاب تجربے پر مبارکباد، کہا ماہرین کی محنت، لگن اور قابلیت سے پنجاب نے نئی تاریخ رقم کی۔ ڈی جی میٹ ماہر صاحبزادہ خان کا کہنا ہے مصنوعی بارش کا مقامی تجربہ کامیاب رہا، مزید شہروں میں آزمائش کا راستہ ہموار ہو گیا ہے۔ پنجاب میں مقامی ٹیکنالوجی سے مصنوعی بارش کا کامیاب تجربہ رہا اور اس حوالے سے ڈی جی میٹ نے کیا گفتگو کی ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ کل تجربہ کیا گیا ہے، وہ اس کے ریزلٹس رات نکلے ہیں۔ کچھ علاقوں میں بارش اچھی ہوئی ہے اور کچھ میں ہلکی ہوئی ہے، لیکن یہ ہے کہ جو ٹیکنالوجی ہم نے یوز کی اور اس کا جو نتیجہ نکلا ہے وہ ہمارے لیے بڑا یعنی فائدہ مند ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں بھی اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے ہم انشاءاللہ مصنوعی بارش جو ہے وہ بحالیہ کریں گے۔ اور پنجاب گورنمنٹ نے بڑی محنت کی، سپورٹ کی، اور پھر ہمارے ایس پی ڈی نے بھی اس کو کافی وہ یعنی سہولیات فراہم کرنے میں کافی کام کیا ہے۔ تو محکمہ انوائرمنٹ جو ہے، ماحولیات، ان کی بڑی کاوش تھی اور میرا سٹاف بھی ساتھ ہی تھا، یعنی جو جب کلاؤڈ سیڈنگ کی گئی ہے 2 دفعہ کل، تو اس میں ہمارے بھی محکمہ موسمیات کے بھی ایک افسر جو تھے وہ ساتھ تھے۔ بہرحال جو کل شام کے وقت جو یہ تجربہ کیا گیا۔ ویلکم بیک۔ پاکستان IMF مذاکرات، ٹیکس شارٹ فال، بیرونی فائنانسنگ IMF کا بنیادی موضوع رہی۔ عالمی ادارے کا پاور ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی نجکاری میں تاخیر پر اظہار تشویش۔ روزنامہ ایکسپریس میں شائع رپورٹ کے مطابق IMF نے گیس کے سرکولر ڈیٹ کو مسئلہ قرار دیا۔ نمائندہ خصوصی شہباز رانا ہمارے ساتھ ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ جی شہباز رانا، بتائے گا موضوع بحث کیا رہا؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 5 دن کا جو دورہ تھا IMF کا وہ ختم ہو گیا، اور اس دورے کے دوران اور اس کے بعد جو انہوں نے اپنی اسیسمنٹ IMF نے پاکستان کو دی ہے اور ایک انہوں نے اعلامیہ بھی جاری کیا ہے، اس میں کچھ بھی ایسی چیز جو ہے وہ نہیں ہے جس کا پہلے ہم لوگ ذکر نہیں کر رہے تھے، اور انہی چیزوں کو ہائی لائٹ کیا IMF کی طرف سے ایز اے کنسرن، جس کا لوگوں کو زیادہ تر اندازہ تھا کہ جو IMF کا پروگرام اس کے اوپر صحیح عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ تو 3-4 جو بڑی چیزیں ہیں اس میں ایک تو آپ نے جیسے بتا دیا کہ جو غیر ملکی قرضے پاکستان نے لینے ہیں اس حوالے سے پیش رفت نہیں ہو رہی، تو پاکستان کو یہ ایڈوائز کیا گیا ہے کہ وہ سعودی عربیہ اور چائنا کے ساتھ دوبارہ معاملات کو وہ طے کرے۔ اور سیکنڈلی جو FPR کے حوالے سے انہوں نے اس کو ڈکلیئر کیا یہ انڈر پرفارم کر رہا ہے، جو سب کو پہلے پتا تھا کہ انڈر پرفارم کر رہا ہے، اس کے حوالے سے اب ان کو جو ہے کچھ اقدامات کرنے پڑیں گے۔ اور تیسری چیز جس کے اوپر ایسا پہلے فوکس نہیں آ رہا تھا، آل دو ہمارا جو ایکسپریس میڈیا گروپ ہے ہم کافی اس کو لکھ بھی رہے تھے اور بول بھی رہے تھے، وہ ایشو ہے جو وفاق نے صوبوں کو کچھ ذمہ داریاں دینی ہیں اخراجات کی، اس کے حوالے سے جو ہے ابھی تک اس طریقے سے پروگرس نہیں ہوئی۔ صوبے جو ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے اس کا کچھ 600 ارب روپے کا سالانہ خرچہ آلریڈی ہو رہا ہے، وہ لینے کو تیار نہیں ہے، اور جو پروونشل نیچر کے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں اس کو بھی صوبے جو ہے وہ لینے کو تیار نہیں۔ تو یہ وہ کچھ چیزیں تھی جس کو ہائی لائٹ IMF کی طرف سے کیا گیا ہے، اور اگر پاکستان ان چیزوں کے اوپر جو ہے ان جو گیپس ہیں اس کو فل کر لیتا ہے تو پھر فروری مارچ میں اگلا جو IMF کا مشن ہے وہ آئے گا، اس کے ساتھ $1.1 ارب کی جو قرضے کی فیس ہے وہ ملے گی۔
ٹھیک ہے، بہت شکریہ شہباز رانا۔